رباه عفوك إني للنور مدت يدايا نزعت أسرار قلبي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام، آپ دیکھ سکتے ہو کوئی مالیا کوئی چیٹی. سٹی بس بھی جا رہا ہے. ماشاء اللہ وہ سامنے مسجد کو دکھ رہی ہے جہاں پہ اردو میں تقریر ہوتی ہے. اردو میں ایک جمعہ مولانا آئے گا، اردو کی زبان میں تقریر کرے گا. بنگلہ دیش کا ایک جمعہ مولانا آئے گا، بنگالی زبان میں کرے گا. ہر زبان میں تقریر ہوتی ہے، ہر جمعہ میں الگ الگ امام رہتے ہیں. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ آپ نظر کر سکتے ہیں. کوئی سٹی مالیا یہ دوسرا ویڈیو میں اپڈیٹ کر رہا ہوں. یہاں برج کے اوپر آیا ہوں. ماشاء اللہ یہاں سے بہت بہترین نظر دکھائی دیتا ہے. ماشاء اللہ تبارک اللہ. یہ کوئی سٹی ہے، ٹھیک ہے، مالیا. میں برج کے اوپر ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں کوئی کا نظارہ. ماشاء اللہ عمارت بھی کافی خوبصورت ہے، کافی بہترین ہے. یہ مرغاب کا ٹاور دکھ رہا ہے آپ کو، اس کا بھی آپ نظارہ کر سکتے ہیں. ماشاء اللہ یہ دیکھو، آپ کو برج کے اوپر سے نیچے کا سڑک بھی دکھائی دے گا. گاڑی آ بھی رہی ہے، جا بھی رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہو اچھی طرح سے. اور دیکھو یہ بجو پورا سمندر ہے، آپ اس کا بھی دیکھ سکتے ہیں. ماشاء اللہ ابھی میں دوسرا ویڈیو اپلوڈ کرے گا وہاں جا کر سمندر کا. ماشاء اللہ تب تک آپ ویٹ کرو. جفت وغابت ولكن ما زلت أزجي رجايا. يا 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 رجاء. ابھی یہ میں ویڈیو بیک سائڈ آیا ہوں، بیک سائڈ سے آپ کو دکھا رہا ہوں. سنبھالیا بیک سائڈ سے آپ کو تھوڑا سلسلے بھی اچھا دکھ رہا ہے، اس لیے مجھے بھی اچھا لگا تھوڑا. اور ماشاء اللہ ابھی ماحول بھی بہت اچھا ہے، ٹھنڈی بھی ماشاء اللہ ابھی 10 ڈگری سے آ چکی ہے، تو ٹھنڈی بھی اچھی پڑ رہی ہے. چلو ابھی ادھر آیا ہوا تھا مالیا، چلو آپ کو بھی نظارہ کرا دیتے ہیں. ماشاء اللہ کافی بہترین نظارہ ہے، دیکھ سکتے ہیں. گاڑی پارک پڑا ہے، میں اس میں گاڑی پارک کر کے ادھر آ گیا. تفصیل آپ کو نظارہ کرنے کے لیے آیا ہوا ہوں. آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بہترین میں بہترین عمارت ہے، دیکھ سکتے ہیں. اور یہ جو بڑی عمارت ہے یہ پیناسونک کی. ابھی رات ہے اس لیے اوپر لکھا ہوا تو رہا ہے لیکن کلیئر نہیں دکھ رہا ہے. پیناسونک دکھ رہا ہے، یہ رہا آپ کا.
मालिया सामने आपको KFC दिख रही है, फिर उसको जूम करना पड़ेगा काफी दूर से है। ولا عرفت ضحايا ولا لغيرك دوايا رأيت يوم الندايا يا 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 رجائي يا رجائي يا رجائي إليك أنت صباحي مصفد بمسايا فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا إليك أنت صباحي مصفد بمسايا فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل